اوگرا کی جانب جو ہمارے پاس انفارمیشن آ رہی ہے کہ پیٹرول کی پرائسز میں انہوں نے اضافہ کرنے کی ایک درخواست تو ڈالی ہوئی تھی, وہ حالانکہ تھی 14 روپے کی, ہمیں لگ رہا تھا یار اس سے خاصی کم کے اوپر کوئی سمجھوتا ہو جائے گا, لیکن وہ 9.42 روپے کا اضافہ جو ہے پیٹرول کے اندر ہے. اسی حوالے سے ناظرین ہمارے پاس کچھ ہمارے جو عوام ہیں ان کے ویوز ہیں, آپ کو وہ پہلے دکھاتے چلتے ہیں اور پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. سوسائڈ کی جو ریشو ہے ہمارے ملک میں اب کم ہو جائے گی, کیونکہ غریب بندہ جو ہے وہ سوسائڈ نہیں کرے گا کم از کم پٹرول چھڑک کے. یہ فرق کیوں نہیں پڑے گا جناب, کہاں 99 کا تھا اب 108 کا ہے, ٹھیک ہے نا, اب کیا کریں گے غریب آدمی, یہ تیل ڈلوائے گا, کھانا بھی کمانا, بچوں کے لیے سارا کچھ کرنا ہے, تو یہ تبدیلی والوں نے یہ کر دیا کہ اب جینا محال کر دیا گیا غریبوں کا. ہم تو صرف اتنا کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پیٹ میں چھری ماری ہے انہوں نے حکومت نے, ان کو غریبوں کا کوئی خیال نہیں ہے. آپ کے ملک میں پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہوگی, کوئی بھی سیٹسفائی نہیں ہے. میں نے خود پی ٹی آئی کو ووٹ ڈالا, میں خود پچھتا رہا ہوں, میں نے ایون کے پوسٹ لکھ کے پوسٹ کیا ہوا کہ بھائی غلطی ہوگی مجھے معاف کر دو. دیکھیں نا ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے تو انہیں ظاہر ہے کہ جو دیہاڑی دار بندے ہیں ان کے لیے تو نقصان ہی ہے نا, ان کو کیا بڑھا ہے, ان کے لیے کچھ نہیں بڑھا. پیٹرول بڑھا ہم برداشت کر لیں گے, مگر آنے والی نسلوں کے لیے یہ بہتری ہوگی, کیونکہ یہ پاکستانی عوام کے لیے ان شاء اللہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. میں یہی دیکھتا ہوں ہر حکومت کو روتے ہی آئے, کسی نے یہ نہیں کہا کہ غریبوں کو میں اوپر لے جاؤں گا, انہیں اوپر لے کے جانا سب کو, غریبوں کو اوپر کدھر ہے اوپر. آج اس نے ثابت کر دیا کہ واقعی غریب نہیں رہنے دے گا. میاں صاحب کے دور میں 76 روپیز پیٹرول تھا, آج ہم 109 روپے پیٹرول لے رہے ہیں. مجھ جیسے غریب آدمی سے پوچھو کیا فرق پڑتا ہے, میری آمدن کوئی نہیں ہے, میں کیسے گزارا چلا رہا ہوں. ہمارا اس سے درخواست ہے عمران خان کو, ہمارا ووٹ واپس دے دو, وی ڈونٹ وانٹ یو. یہ وہ ملک ہمارا کرائسس نہیں آیا نا, یہ عوام کی ہی سلیکشن ہے سابقہ 30 سال کی حکومتوں کی, کوئی باہر سے آ کے ہمارے اوپر کسی نے حکمران مسلط نہیں کیے, یہ ہمارے اپنے ہی الیکٹڈ تھے جو ہمیں 27,000 روپے کے نیچے دبا کے چلے گئے, خزانے خالی کر کے چلے گئے, اور وہی ہم بھگت رہے ہیں. یہی تو انہوں نے سبب بات دکھایا کہ یہ نون لیگ جائے گی, پی ٹی آئی جائے گی تو بڑے معاملات حل ہوں گے, یہ الٹے سارے. اچھا جی ناظرین, آپ نے کچھ عوام کے ویوز سنے اور دیکھے, اور زیادہ تر تو پریشانی کے تھے, ظاہر ہے پریشانی کی بات ہے. 108.31 روپے آپ کا پٹرول کا اضافہ ریٹ ہو گیا ہے, اور ظاہر ہے عوام پریشان کیوں نہیں ہوگی, مہنگائی سے مہنگائی ہوتی جا رہی ہے. تھوڑا اس کے اوپر بات کریں گے, پہلے علی سے شروع کرتے ہیں. جی علی, میں تو خود اتنے ٹینشن میں ہوں, اب تو وہ بھی نہیں رہی جو گاتی ہوتی تھی کہ گڈی تو منگا دے تیل میں پوانیاں جے میں تیرے کول رواں تے میں راضی رہنی ہاں. یہ پرائس ہائیک آیا ہے تو وہ بھی چھوڑ کے چلی گئی.